اللہ رب العزت نے جس اپنے پیارے سے آزمائش دی ہے, ایک وقت میں ایک ہی کی, انبیاء کو دیکھ لیجیے, اولیاء کو دیکھ لیجیے, صالحین کو, جس سے جب بھی کوئی آزمائش دی ہے ایک وقت میں, وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. تو اللہ تعالیٰ نے ہر اپنے پیارے کی آزمائش دی ہے, لیکن ایک وقت میں ایک آزمائش دی ہے. امام عالی مقام وہ ہستی ہے کہ آپ سے ہر آزمائش لی ہے, ایک وقت میں ایک جگہ پر بچوں کی, پاک پردے دار عورتوں کی, اور غریب الوطنی کی, بھائیوں کی شہادت, بیٹوں کی شہادت, بچوں کی شہادت, بھانجوں کی شہادت, دوستوں کی, یعنی بیک وقت اللہ رب العزت نے ہر آزمائش نواسا رسول پہ ڈالی, اور آپ ہر آزمائش سے کامیاب ہوئے. کیوں نہ ہوتے کہ اللہ کے محبوب دعا کرتے تھے, اللہم آتل حسین صبرا واجرا, اے میرے اللہ میرے حسین کو صبر عطا کرنا اور صبر کا اجر عطا کرنا.